मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज आप सबकी खिदमत में एक ऐसी शख्सियत के हवाले से वीलॉग लेकर हाजिर हुई हूँ जिन्हें हबीब जालिब साहब ने खिराज तहसीन पेश किया। चंद रोज कबल इनकी बरसी गुजरी है। मेरी मुराद असरे हाजिर के नामवर सहाफ़ी हामिद मीर के वालिद वारिस मीर साहब से है, जो बजाते खुद एक उस्ताद और दिलेर सहाफ़ी थे। आइए वीलॉग शुरू करते हैं और जानते हैं कि जालिब साहब इनके मुतल्लिक क्या कहते थे। हमारी ये पुरानी रिवायत है कि जब भी हम में से कोई शख्स जुर्रत का मुजाहरा करते हुए अवाम दुश्मनों को ललकारता है तो हम उस शख्स को दाद तो बहुत देते हैं, लेकिन अमली तौर पर उसका साथ देने से हिचकिचाते हैं। चुनाचा जुबान और कलम से अवाम दुश्मनों के खिलाफ जंग लड़ने वाले बहुत से मुजाहिद हौसला हार देते हैं और हालात से समझौता कर लेते हैं, लेकिन कुछ सर फिरे मुजाहिद ऐसे भी होते हैं जो अपनी जंग मुसलसल जारी रखते हैं और आखिरकार जब लड़ते लड़ते शहीद हो जाते हैं तो फिर हमारे लोगों को समझ आती है कि शहीद होने वाली की जंग किसके खिलाफ थी और क्यों थी, और वो कितना अजीम इंसान था। पाकिस्तान की तारीख में जिन सिर फिरे मुजाहिदों ने आखिरी दम तक अवाम दुश्मन कुव्वतों के खिलाफ जुबान और कलम से अपनी जंग जारी रखी, उनमें से एक प्रोफेसर वारिस मीर थे। वारिस मीर की आखिरी तहरीर में वारिस मीर ने फौजी जनरल ज़ियाउल हक को गरजदार अंदाज में ललकारते हुए कहा कि तुम तरक्की पसंद कलमकारों को गद्दार और तरक्की पसंद फिक्र को सेमोथोड़ करार देने का हक नहीं रखते, बल्कि इस मुल्क के अवाम का फैसला है कि अवाम की उमंगों के खिलाफ आइन को पामाल करने वाला हर फौजी आमिर गद्दार है। प्रोफेसर वारिस मीर की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि उनके नजरियात की डोरी ना तो मॉस्को और ना ही वाशिंगटन से चलती थी, बल्कि उनके नजरियात ने इसी धरती की कोख से जन्म लिया था। अयूब खान के दौर में जब वारिस मीर ने पाकिस्तानी मईशत और सियासत पर चंद घरानों की बालादस्ती के खिलाफ आवाज बुलंद करने वालों के खिलाफ अपनी आवाज मिलाई तो उन पर बाएं बाजू का लेबल लगा दिया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जब उन्होंने हुकूमत वक्त की कुछ पॉलिसियों से इख्तलाफ किया तो उन पर दाएं बाजू का लेबल लगा दिया गया, और जब जनरल ज़ियाउल हक की तवील आमिरियत के दौर में वारिस मीर का कलम हुक्मरानों के खिलाफ तीरो नश्तर बन गया तो इस मर्दे दरवेश पर कुफर का फतवा लगा दिया गया। लेकिन आमरों के खिलाफ आमरों की तरफ से काफिर करार दिया जाने वाला वारिस मीर अवाम दोस्त और जमहूरियत पसंद हलकों की नजरों में मर्दे मुजाहिद था, क्योंकि उसकी जंग जारी थी। सन 1983 में जब लाहौर के माल रोड पर खवातीन के जुलूस पर पुलिस ने वहशियाना लाठी चार्ज किया तो मुझे भी चोटें आईं, क्योंकि औरत को आधा करार देने के कानून के मुखालिफ बहुत से मर्द भी इस जुलूस में शामिल थे। वारिस मीर ने भी खवातीन के जुलूस पर इस तारीखी लाठी चार्ज का मंजर अपनी आंखों से देखा। ये मंजर देखने के बाद वारिस मीर ने औरत को आधा साबित करने वाले के खिलाफ अपने कलम के जरिए बाकायदा ऐलान जंग कर दिया। आधा करार देने वाले मौलवियों का मुकाबला कुरान और हदीस के हवालों से किया और उनको लाजवाब कर दिया। प्रोफेसर वारिस मीर की तहरीरें पढ़ी लिखी खवातीन में बहुत ज्यादा मकबूल थी और आज भी वारिस मीर की किताब क्या औरत आदि है खवातीन में ज़ौक़ो शौक से पढ़ी जाती है। दिसंबर सन 1984 में जब जनरल ज़ियाउल हक ने रेफरेंडम का ऐलान किया तो वारिस मीर पहले लिखारी थे जिन्होंने इस रेफरेंडम को गैर इस्लामी और गैर आईनी करार दिया। इन्हीं दिनों को गवर्नर हाउस
لاہور میں جنرل ضیاء الحق نے وارث میر کو اپنی چکنی چوپڑی باتوں کے ذریعے رام کرنے کی کوشش کی، لیکن وارث میر رام نہ ہو سکے۔ اس پر ضیاء الحق نے بڑے سخت لہجے میں وارث میر سے کہا کہ میں برداشت نہیں کر سکتا کہ سرکار سے تنخواہ لینے والے سرکار پر تنقید کریں۔ ریفرینڈم سے کچھ روز قبل ہی ایک اعلیٰ سرکاری شخصیت نے وارث میر کے ساتھ رابطہ قائم کیا اور پیشکش کی کہ اگر وہ ٹیلی ویژن پر آ کر ریفرینڈم کے نتائج پر حکومت کے حق میں تبصرہ کر دیں تو انہیں ترقی مل سکتی ہے، لیکن وارث میر نے سرکار کے حق میں تبصرے سے انکار کر دیا۔ پھر جب سن 1985 میں غیر جماعتی جمہوریت کے مستقبل اور قومی سلامتی کے لیے بہت بڑا خطرہ قرار دیا، وارث میر نے اپنی تحریروں کے ذریعے چیخ کر کہا کہ غیر جماعتی انتخابات سے پاکستان میں برادری، ذات اور نسل پرستی کی سیاست فروغ پائے گی، جو پاکستان کی سلامتی کو ختم کرنے کا باعث بنے گی۔ لیکن فوجی ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق اپنی دھن کا پکا تھا۔ اس نے غیر جماعتی انتخابات کروائے اور وقت نے ثابت کیا کہ پاکستان کی سیاست میں برادریزم اور نسل پرستی جیسے منفی رجحانات نے غیر جماعتی انتخابات کے ذریعے فروغ پایا۔ وارث میر کی جنگ کا سب سے کٹھن دور وہ تھا جب انہوں نے شریعت بل کو بھی اسلام اور پاکستان کے تقاضوں کے منافی قرار دے دیا۔ اس جنگ کے دوران وارث میر نے دن رات جاگ کر گزارے، روشن خیال علماء کی محفلوں اور لائبریریوں میں کئی گھنٹے گزارے، شریعت بل اور شریعت محمدی میں فرق کو سمجھا اور شریعت بل کو خلاف شریعت قرار دینے کے لیے بڑی باریک بینی سے کام لیا۔ پروفیسر وارث میر کی جنگ کا یہ اثر ہوا کہ بہت سے علماء خاموش تھے، شریعت بل کے خلاف بول پڑے اور حکومت وقت کو جرأت نہ ہوئی کہ وہ شریعت بل قومی اسمبلی میں پیش کرے۔ لیکن دوسری طرف بیچارہ وارث میر خطرے اور مشکلات کے بھنور میں چلا گیا۔ وارث میر کی سسکیاں اس وقت نکلی جب شریعت بل کے خلاف لکھنے کی پاداش میں اس کے معصوم اور بے گناہ بیٹے کو قتل کے ایک جھوٹے مقدمے میں ملوث کیا گیا۔ وہ وارث میر جو تمام خطرات سے کھیلتا رہا، بیٹے کے دکھ نے اس کی سسکیاں نکلوا دیں۔ وارث میر کی زندگی کا یہ اہم ترین موڑ تھا، لیکن سارے زمانے نے دیکھا کہ وارث میر کچھ عرصہ مغموم اور پریشان رہنے کے بعد اپنی جنگ میں پھر مصروف ہو گیا اور اس کے قلم کی کاٹ اتنی بڑھ گئی کہ دشمن بوکھلا اٹھے۔ اور وارث میر کی وفات پر جالب صاحب نے کچھ اشعار کہے تھے، انہیں پھر سے آج جالب صاحب کی نظم میں دہرا رہی ہوں۔ حق پرستو صاحب کردار وارث میر تھا، حق پرستو صاحب کردار وارث میر تھا، آمیروں سے برسرے پیکار وارث میر تھا، اس کی تحریروں کے رہتے تھے سبھی ہی منتظر، سچ تو یہ ہے حاصل اخبار وارث میر تھا، وقف تھا اس کا قلم انسانیت کے واسطے، اہل غم کا مونس و غم خوار وارث میر تھا، فکر اس کی اصل میں ملائیت کی تھی شکست، ذی نگاہ واقف اسرار وارث میر تھا، لفظ اس کا تیر تھا باطل کے سینے کے لیے، لفظ اس کا تیر تھا باطل کے سینے کے لیے، اہل حق کا قافلہ سالار وارث میر تھا، ظلم سہتا تھا نہیں کہتا تھا ظلمت کو ضیا، آنسوؤں کو پی کے نغمہ بار وارث میر تھا، دوست تھا وہ بے مثال اور آدمی تھا بے نظیر، سر بسر جالب محبت پیار وارث میر تھا۔ وارث میر مجھ جیسے غریبوں کی بڑی عزت و احترام کیا کرتے تھے،
وہ اکثر کہتے تھے کہ حبیب جالب کبھی ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ حبیب جالب جیسا مزاحمتی کردار ہر دور میں پیدا ہوتا رہے گا۔ مجھے وارث میر کے یہ الفاظ دہرانے کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی کیونکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وارث میر کی جنگ ختم نہیں ہوئی۔ وارث میر پیدا ہوتے رہیں گے اور ان کی جنگ اس وقت تک جاری رہے گی جب تک مظلوم طبقوں کا استحصال ختم نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اگر میرا یہ ویلاگ آپ لوگوں کو پسند آئے تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اس کو لائک، شیئر اور کمنٹس بھی کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔